أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد حرم امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام میں موجود ہوں اور آپ تمام خصوصی کہ امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام آپ سب کو آباد و شاد رکھیں۔ آج شب ولادت امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام ہے، میں آپ تمام بزرگواران سب کے لیے میں خصوصی دعا گو ہوں کہ مولا پاک سب کو بار بار اپنی زیارت کا نائب فرمائیں، آپ سب کو سب آباد رہیں، شاد رہیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ یقیناً کی بات ہے یہاں پہ موجود ہوں اور ان ہی کی ولادت ہے، ان ہی کی آمد ہے۔ اللہ اکبر۔ آپ تمام ہی حضرات کے لیے، سامعین و ناظرین کے لیے بھی دعا گو ہوں کہ مولا پاک آپ سب کو بھی جلد اپنی زیارت کرنے کی توفیق عنایت فرمائیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ محمد علی آپ کے لیے دعا گو ہوں، حنا زیدی آپ کے لیے دعا گو ہوں، روحین قمر، حنا زیدی، سیدہ نصرت بانو ان کی صحت، امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام کی آمد کے صحت۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ مولا پاک آپ سب کو آباد و شاد رکھیں۔ عقیل بھائی کو مولا پاک، اور آپ دیکھ رہے ہیں معصومین نیٹ ورک پہ سلام سے، اور شکریہ ادا کرتا ہوں۔ مولا پاک ان کو سلامت رکھیں اور آباد رکھیں کہ جن کی وساطت سے آپ سب زیارت کر رہے ہیں۔ مولا پاک آپ تمام ہی حضرات کو، تمام مومنین مولا پاک اپنی زیارت کا اذن دیں۔ کامران علی جعفری آپ کے لیے دعا گو ہوں، سید حامد علی رضوی آپ کے لیے دعا گو ہوں۔ مولا آپ کو سلامت رکھیں، خوش رکھیں، آباد رکھیں۔ میں وقتاً فوقتاً کوشش کروں گا کہ آپ کو یہاں سے دوسرے صحن میں بھی زیارت کروا سکوں۔ اس وقت میں جس جگہ موجود ہوں، صحن شفا میں موجود ہوں، دنیا میں جہاں پہ ڈاکٹرز جواب دے دیتے ہیں کہ اس بندے کی زندگی یہاں سے آگے نہیں ہے، تو
تو وہ اگر کوئی حرم امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے صحن میں آتا ہے مولا پاک صحن و شفا میں موجود تھا میں تو آپ تمام حضرات کے لیے دعا گو ہوں اور دعا بھی کی ہے کہ دنیا میں جہاں بھی جو لا علاج ہو جائیں جن کو ڈاکٹرز جواب دے دیں کہ اس بندے کی اب زندگی نہیں ہے وہ یہاں پہ آ کے اس صحن شفا میں آتا ہے اور مولا کے حضور دعا کرتا ہے مولا پاک جلد از جلد اللہم صلی علی محمد و آل محمد میں ابھی تھوڑا دوسرے صحن کی آپ کو زیارت کروانا چاہوں گا دوسری طرف سے آپ کو امام رضا علیہ السلام کے حرم پاک کی زیارت کروانا چاہوں گا اور آپ کے لیے خصوصی دعا گو ہوں مولا آپ کو آباد رکھے ہنا زدی میں آپ تمام مومنین کے رزق میں اضافے کے لیے رزق میں برکت کے لیے دعا گو تمام مومنین کے رزق میں اضافے کے لیے رزق میں برکت کے لیے دعا گو ہوں مولا پاک سب کے رزق میں برکت عطا فرمائیں سب کے رزق میں اضافہ فرمائیں عزیزان محترم انٹرنیٹ کا مسئلے کی وجہ سے بار بار ویڈیو رک جاتی ہے لیکن میں کوشش کر رہا ہوں کہ میں آپ کو قریب سے قریب زیارت کروں اللہ اکبر اللہم صلی علی محمد و آل محمد یا امام رضا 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 میری اس وقت تیرے در پہ نظر ہے مولا میری اس وقت تیرے در پہ نظر ہے مولا اور تجھے میری مصیبت کی خبر ہے مولا اور تجھے میری مصیبت کی خبر ہے مولا میری امداد کر میری امداد کر دور افتاد کر تو ہے مشکل کشا یا امام رضا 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 التجا آپ سے کرتے ہیں امام ہاشم التجا آپ سے کرتے ہیں امام ہاشم ان کے صدقے میں جنہیں کہتے ہیں معصوم قم جو پریشان ہیں دور کر دیجئے کی حاجت رواں یا امام رضا یا امام رضا یا امام رضا رضا امام رضا
یا امام رضا، اللهم صل علی محمد و آل محمد. میں کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کو مولا کے حرم پاک کی قریب سے قریب زیارت بھی کروا سکوں، اور جہاں پہ حرم امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام کے اندر قریب جا کر وہاں پہ میں آپ کو زیارت کروا سکوں، اور میں خصوصی طور پہ آپ تمام ہی چاہنے والوں کے لیے دعا گو بھی ہوں کہ میرے مولا جلد آپ کو اپنی زیارت کریں. اس وقت میں حرم پاک کی دوسری سائیڈ جا رہا ہوں کہ وہاں پہ صحن جامع رضوی، اس صحن کا نام ہے، اور حرم پاک میں سب سے بڑا صحن وہ ہے اور جس کی زیارت کروانے کے لیے میں آپ کو جا رہا ہوں. اور آپ کے لیے یہاں پہ خصوصی دعا گو ہوں کہ مولا آپ کو جلد اپنی زیارت کا اذن دیں اور آپ مولا کے حرم کی زیارت کر سکیں معرفت کے ساتھ. اللہ اکبر، میں اس وقت صحن جامع رضوی میں آ چکا ہوں اور آپ اس وقت زیارت کر رہے ہیں. یہاں پہ میں آپ کو ایک کلام سناؤں گا، پھر انشاءاللہ آگے کی جانب بڑھیں گے. کیسے سمجھے گا زمانہ تیرے نوکر کی حدیں، کیسے سمجھے گا زمانہ تیرے نوکر کی حدیں، تیرے معروف نے باندھی ہیں سمندر کی حدیں. بڑھتے طوفان کا رخ بدلتا گیا، اس نے جب دی صدا یا امام رضا.
तेरी अजमत पे बला क्यों ना दलालत करता, मत पे बला क्यों ना दलालत बनता, शेर कालीन का न किस तरह जिंदा होता, है हकीकत यही तेरी मर्जी में ही खुदा की रजा। या इमाम रजा, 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 या इमाम रजा। मैं आप सब के लिए यहाँ पे खुसूसी दुआगो हूँ, जिन की जो भी नेक दिली हाजात हैं मौला पाक कबूल फरमाएं, मौला पाक करम फरमाएं, सबकी मुश्किलात को दूर फरमाएं। सैयद गुलबाग अली सेहत याबी के लिए दुआ हूँ, मौला उनको सेहत कामला वाजिला अता फरमाएं। इंशाल्लाह मैं फिर अनकरीब आपको ज़्यारत करवाऊँगा। आज के लिए मुझे इजाज़त दें, खुदा हाफिज़।